اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرے محترم بزرگو دوستو تو آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں دعا جلد سے جلد نکاح کے لیے یہ دعا ان لوگوں کے لیے بہت کارگر ہے جن کا نکاح نہیں ہو رہا ایسے کئی لوگ ہیں جن کا کسی نہ کسی وجہ سے نکاح نہیں ہو پا رہا ان کے نکاح میں کوئی نہ کوئی مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے اور پھر ان کی نکاح کی عمر بھی ختم ہونے لگتی اس دعا کو پڑھنے کے لیے ایسے میں ان کے پاس کوئی راستہ نظر نہیں آتا اس دعا کو پڑھنے سے آپ اپنا نکاح جلد سے جلد کروا سکتے ہیں اس دعا کو پڑھنے سے آپ کے نکاح کے راستے میں آنے والی ہر مسئلے کا حل ہو جائے گا انشاءاللہ تو میرے دوستو آپ کو عمل کرنے کے لیے چاہیے یہ سامان ایک بادام تو میرے دوستو اب میں آپ کو عمل کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں سب سے پہلے آپ نے وضو بنانی ہے اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے درود شریف پڑھنے کے بعد اللہ کا نام العلیم کو 7 دفعہ پڑھیں اب اسکرین پر دی جا رہی دعا کو 121 مرتبہ پڑھنا ہے دعا پڑھنے کے بعد پھر سے آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے پھر بادام کے اوپر دم کر لیں ایسا آپ نے لگاتار 7 دنوں تک کرنا ہے انشاءاللہ بہت جلد آپ کا نکاح ہو جائے ان باتوں کو ضرور ذہن میں رکھیں اس دعا کو پڑھتے وقت اس عمل کو آپ نے جمعے کے دن سے شروع کرنا ہے روز عمل کرنے کا وقت اور جگہ ایک ہی رکھیں عمل کی کامیابی کے لیے 5 وقت کی نماز بہت ضروری ہے تو میرے محترم بزرگو دوست اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں ہمیں اجازت دیں السلام علیکم واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین